आज 14 रजब बुध के दिन चलते फिरते पढ़ लो, जो भी मांगोगे तो शाम होने से पहले पहले मिल जाएंगे। जिसको यकीन नहीं आता आजमा कर देख लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 14 रजब बुध के दिन का ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जिसे पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर गैब से मदद आ जाती है, जिसे पढ़ते साथ ही घर से गुर्बत तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख बार शुक्र है कि जिस ज़ात ने हमें ये मुबारक महीना नसीब फरमाया। रजब का महीना बड़ी तेज़ी से गुजर रहा है। आज देखते ही देखते माह रजब की 14 तारीख बुध का दिन आ चुका है। ये वो महीना है जिस महीने के अंदर मेरा रब दुनिया की हर चीज़, जिस चीज़ की तलब करो मेरा रब अता फरमाता है। आज का वजीफ़ा गैबी तरीके से दौलत और पैसों के लाने वाला है। ये तेज़ तरीन वजीफ़ा है, मतलब यहाँ वजीफ़ा पढ़ा वहाँ पर काम हो जाता है। आज आपने इस वजीफ़े को बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। माह रजब की 14 तारीख बुध का पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है। जब आपको वक्त मिले आप इस वजीफ़े को पढ़ते, साथ ही रजब के महीने में आकर अभी तक आप रब करीम को राज़ी ना कर सके, अपनी अधूरी ख्वाहिशात नामुमकिन हाजात को पूरा ना करवा सके, तो आज आपके पास मौका है। तो इस कीमती मौके को ज़ाय मत करना, वरना पूरा साल पछताना पड़ेगा। फिर साल बाद ही ये मौका मिलना है। जो भी इस वजीफ़े को पढ़ता है गैब से रिज़्क़ का बंदोबस्त हो जाता है। यह वजीफ़ा माह रजब की 14 तारीख बुध के दिन का पावरफुल वजीफ़ा है। ये वजीफ़ा आज के दिन का मुस्नद अमल है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में एक मरतबा इस वजीफ़े को पढ़ लोगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात को राज़ी कर लोगे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमा देगा, आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा देगा। आपकी परेशानियाँ, आपकी तकलीफ़ें पहाड़ के बराबर ही क्यों ना हो। माह रजब के पहले 13 दिन गुजर चुके हैं। आज रजब की 14 तारीख बुध का दिन है। पूरा दिन मैं सिर्फ 1 मिनट निकाल कर ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ लेना। 1 मिनट आपका ज़ाय नहीं होगा। आपके 24 घंटों में से निकाला गया 1 मिनट आपकी ज़िंदगी को कामयाबियों की तरफ ले जाएगा, क्योंकि ये अमल इतना मुस्नद है कि जब आप इस वजीफ़े को पढ़ेंगे तो आपके साथ आसानियाँ होना शुरू हो जाएंगी। फिर आप झोलियाँ उठा उठा कर मुझे दुआएं दोगे। वाकई किसी ने वजीफ़ा बताया था। आज इस वजीफ़े को वो लोग लाजमी पढ़ें जो कर्ज में डूब चुके हैं, जिनका बाल बाल कर्ज में जकड़ा हुआ है, कर्जदार परेशान करते हैं। ये वजीफ़ा पढ़ने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से गैब से मदद आती है, कर्जा उतरना शुरू हो जाता है, गैब से दौलत मिलेगी। कर्जदारों को आप लोग पैसे देना भी आसान बना लेंगे, क्योंकि कर्ज वो दलदल है। जब हमारे साथ कर्ज चमट जाता है तो फिर वो हमारा साथ कब्र तक नहीं छोड़ता। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि बैंक की पॉलिसियों में आ जाते हैं, जो कि बैंक से सूद पर कर्ज लेते हैं, फिर उनका वो कारोबार भी मज़ीद और डूब जाता है। सूद एक लानत है। सूद अल्लाह और उसके रसूल से खुली जंग है। अगर आप अपने मामलात को बेहतर बनाना चाहते हैं और कहीं ना कहीं आप भी इस सूदी चक्कर में फंस चुके हैं, तो सबसे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में सच्ची तौबा करें। तौबा ऐसी करें कि जो तौबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी कर दे। जब अल्लाह की ज़ात राज़ी हो जाएगी तो उस दलदल से निकलने का रास्ता भी कोई ना कोई ज़रूर बन जाएगा। इसके अलावा अगर आप बीमार रहते हैं, परेशान हैं, बीमारी भी ऐसी है जो कि लाइलाज होगी, तो आप पानी के एक गिलास पर यह वजीफ़ा बताए गए तरीके से पढ़ लें। इंशाअल्लाह बीमारी से भी आपको शिफा मिल जाएगी। आज का वजीफ़ा रब की वो सिफत, जब बंदा रब को उसके नाम से पुकारता है तो अल्लाह ताला जो कि रहमान भी है, रहीम भी है, जो आपके लिए आसानियाँ पैदा करना शुरू कर देता है। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक़ रखते हैं, आप चाहे पाकिस्तान में हैं, इंडिया में हैं, आप सऊदी अरब से हैं, बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, दुनिया के किसी भी कोने से है, आपका ताल्लुक़ 14 रजब बुध का पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है। आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, चाहे नमाज असर के बाद पढ़ लें, नमाज मगरिब इशा किसी भी नमाज के बाद आप ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। हत्ता कि रात के 9, 10, 11 बजे भी पढ़ सकते हैं। इस वजीफ़े को नज़रअंदाज हरगिज़ मत कीजिएगा, क्योंकि पूरा महीना ही फजीलत वाला है, बरकत वाला है। आपने इस अमल को खुद भी करना है और सवाब की नियत से अपने दोस्त अहबाब के साथ भी शेयर करना है। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आए आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो इस चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत सारे वज़ाइफ, बहुत सारे अमाल आपके हवाले रोज़ाना डेली बेसिस पर करता रहूँगा। क्योंकि
اب عمل کیا ہے کہ آج وہ ماہ رجب کی 14 تاریخ بدھ کا پورا دن پوری رات آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ کو جہاں جیسے وقت مل جائے بوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ 3 بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے، لیکن ایک بات ذہن میں رکھیے گا کہ آپ نے اپنے جائز مقصد جائز حاجت کی نیت کرنی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے اوپر لاکھوں کا قرض ہے، آپ قرض سے نجات چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ آپ کے پاس اپنا ذاتی گھر نہیں ہے، آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، آپ اپنا ذاتی مکان خریدنا چاہتے ہیں تو آپ اس کی نیت کر سکتے ہیں۔ من پسند شادی، من پسند نوکری کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ کاروبار میں ترقی، عروج، کامیابی کے لیے آپ لوگ اس عمل اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کی اولاد ہے وہ نافرمان ہے، آپ کا کہنا نہیں مانتی، تو اس کے لیے بھی آپ لوگ اس عمل اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ اگر شوہر آپ کو گالیاں بکتا ہے، آپ لوگ اس کے لیے بھی اس عمل اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ الغرض جو بھی آپ کا مقصد ہے، آپ کی حاجت ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ تعوذ اور تسمیہ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور جس کام کے شروع میں تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا جاتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے، اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں سلامتی ہوتی ہے۔ جب آپ نے اپنے تمام مقصد کی نیت کر لی، تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیا، تو اب آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ الصمد کا وظیفہ ہے۔ اللہ الصمد ایک ایسا اسم اعظم ہے، جب کوئی بندہ 14 رجب بدھ کے دن پڑھتا ہے تو رب راضی ہو جاتا ہے، اور جس بندے سے رب راضی ہو جائے پھر اس کی تمام حاجات پوری ہو جاتی ہیں۔ اور جب کوئی بندہ رب کریم کو اللہ الصمد سے پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فرشتے جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرما دو۔ اگر آج آپ بھی رب کریم کو راضی کرنا چاہتے ہیں، من پسند مرادیں پوری کروانا چاہتے ہیں، تو آج 14 رجب بدھ کے دن اس وظیفے سے فائدہ اٹھا لو۔ اللہ الصمد کو پڑھ کر رب کو راضی کر لو۔ آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا کیسے ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا۔ اسی طرح آپ اللہ الصمد کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ آج آپ نے 11 بار اللہ الصمد کو پڑھ کر رب کو راضی کر لیا، تو اب آپ نے دوسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ہے قرآنی آیات کا وظیفہ ہے۔ آپ نے ان اللہ علی کل شیء قدیر کو پڑھنا ہے۔ آج ہر گھر کی ضرورت رزق ہے، پیسہ ہے۔ ہر انسان بے شمار رزق اور دولت حاصل کرنا چاہتا ہے، ہر قدم پر کامیابی چاہتا ہے، رکاوٹوں کا بندشوں کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ چاہتا ہے۔ آج آپ نے دوسرے نمبر پر ان اللہ علی کل شیء قدیر کو پڑھ کر رب کریم سے سجدے کی حالت میں مانگنا ہے۔ سجدے سے سر اٹھانے سے پہلے ہر دعا، ہر حاجت، ہر خواہش، ہر مراد پوری ہو کر رہے گی۔ آج یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق صرف اس کو ہوگی جس کو میرا رب رزق اور دولت سے نوازنا چاہتا ہے۔ آپ نے اس آیات مبارکہ کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر 1 بار ہو گیا، ان اللہ علی کل شیء قدیر 2 بار ہو گیا۔ اسی طرح آپ ان اللہ علی کل شیء قدیر کو اپنی ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف اس کو 21 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 21 مرتبہ آیات کریمہ پڑھ لیں تو پھر آپ نے تیسرے نمبر کا وظیفہ، یہ ایسا وظیفہ ہے جس کے بغیر عمل نامکمل ہے، اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ آپ نے تیسرے نمبر پر سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے سورۃ کوثر۔ الحمدللہ ہر کسی کو زبانی آتی ہے، کیونکہ یہ سورت اتنی پاورفل ہے کہ جب آپ لوگ اس سورت کی تلاوت کرتے ہیں تو اللہ رب العزت آپ کو اس سورت کو پڑھنے کی برکت سے ٹینشن ختم کر دیتا ہے، آپ کے غموں کا مداوع ہو جاتا ہے، اللہ پاک غیبی مدد کو بھی ظاہر فرما دیتا ہے۔ بس آپ نے اس سورت کو پڑھنا کس طریقے سے ہے یہ ذرا دھیان سے سماعت فرمائیں۔ آپ سورۃ کوثر کو ہاتھ کی انگلی پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف اور صرف 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ایک بات آپ نے اپنے ذہن میں رکھنی ہے کہ آج آپ نے اپنے مقصد کی نیت کر کے بیٹھنا ہے اور اپنے رب کے سامنے آپ نے عاجزی اور انکساری کے ساتھ مانگنا ہے، اور اس چیز کو مانگنا ہے جو آپ کو ناممکن لگتی ہے۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ یا اللہ یا محمد کا وظیفہ ہے۔ یا اللہ یعنی اے میرے رب، یا محمد اے میرے اللہ رب العزت کے حبیب کا نام۔ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنا ہے ہماری زندگی کا مقصد۔ اگر ہم یہ 2 ہستیاں راضی ہو جائیں تو پھر کامیاب ہی کامیاب ہے۔
بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت سے وظیفہ پڑھنے کی برکت سے آپ کی پہلے آخرت بناتے ہیں اور بعد میں دنیا، تو اس کے لیے کوشش کریں کہ ہر وظیفے کو کامل یقین اور بھروسے کے ساتھ کریں۔ آپ نے یا اللہ یا محمد کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا کہ یا اللہ یا محمد ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد دو بار ہو گیا، اسی طرح آپ یا اللہ یا محمد کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 40 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ جب آپ 40 بار یا اللہ یا محمد پڑھ لیں تو اس کے بعد آخر میں پھر 3 بار درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ یہ وظیفہ اس طریقے سے پڑھنے کے بعد آپ ہاتھ اٹھا کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں، وہ رب جو مسبب الاسباب ہے وہ غیب سے اسباب بنا دے گا۔ بس آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، اس کے بعد ہی اس وظیفے کو شروع کر دیں۔ اس وظیفے کے بہترین رزلٹ آپ کو ملیں گے۔ دعا ہے رب کریم میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیے۔ جزاک اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔